السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم قابل قدر. صدر جلسة، أساتذة كرام، مهمانان عظام، ذمہ داران مدرسہ اور عزیز ساتھیوں، آج کے اس پررونق بزم میں میری تقریر کا عنوان ہے اخلاق کا بیان ہو جا، محبت کی زبان ہو جا. اخلاق یہ خلق کی جمع ہے جس کے معنی عادت، طبیعت اور فطرت کے ہوتے ہیں. اگر یہی عادت اچھی ہو، شریعت کے مطابق ہو، اللہ کی پسندیدہ ہو تو انسان کامیاب ہوتا ہے، لیکن اگر یہی عادت بری ہو، شریعت کے خلاف ہو، اللہ کی ناپسندیدہ ہو تو انسان ناکام ہو جاتا ہے. میرے بھائیو، اخلاق حسنہ یعنی اچھے اخلاق، یہ انسان کے دونوں زندگیوں میں کام دیتا ہے. دنیا میں انسان اچھے اخلاق والا ہوتا ہے تو لوگ اسے بہتر سے بہتر نام سے یاد کرتے ہیں، وہ لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہتا ہے، لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے بہتر طریقے سے پیش آتے ہیں. اسی طرح آخرت میں اچھے اخلاق والا اللہ سے قریب ہوگا اور کامیاب و کامران ہوگا، لیکن اسی کے الٹ برے اخلاق والا ہر جگہ ناکام و ناپسندیدہ ہوتا ہے، لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں اور اس سے دور دور رہتے ہیں، اس کا ذکر بہتر طریقے سے نہیں کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اسلام میں بھی حسن اخلاق کی صفت کو بہت پسند کیا گیا ہے. قرآن و حدیث میں جگہ جگہ اچھے اخلاق والوں کی تعریف کی گئی ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، وَإِنَّا لعلى خلق عظيم، اور بے شک آپ عظیم الشان اخلاق پر فائز ہے. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ان هذا الا خلق الاولین، یہ تو بس پرانے لوگوں کی عادت ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے مکارم اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہے. اور صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان من خیارکم احسنکم اخلاقا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جس کے اخلاق سب سے بہتر اور سب سے اچھے ہو. معزز سامعین، ہمارے انبیاء و رسول اور صحابہ و اسلاف کی زندگیوں میں سے نصیحت لینا چاہیے اور غور کرنا چاہیے کہ آخر کیا وجہ تھی جس کے تحت وہ دنیا و آخرت دونوں جگہ کامیاب ہوئے، اللہ کے ساتھ ساتھ لوگوں کے بھی پسندیدہ ہوئے. وہ کون سی صفت تھی جس کے وجہ سے وہ اللہ سے ڈرتے تھے اور لوگ ان سے ڈرتے تھے؟ تو سن لیجئے، وہ صرف بہترین اخلاق ہی تھے جس سے وہ ممتاز ہوئے. حاضرین، آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے اخلاق کو بہتر سے بہتر بنائیں، لوگوں کے ساتھ اپنا معاملہ اچھا رکھیں، اللہ کو راضی کرنے والی صفت اپنائیں تاکہ دنیا آخرت دونوں جگہ کامیاب ہو سکیں. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ، ہم تمام لوگوں کے اخلاق کو اچھا بنا دے، ہم سے راضی ہو جا. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسجد عباد الرحمن کے پلیٹ فارم سے ہونے والی دعوت و تبلیغ کے مشن کو آگے بڑھانے میں ہمارا بھرپور ساتھ دیں. علم و عمل سے ناطہ جوڑنے کے لیے اہل علم سے جڑیں. مسجد عباد الرحمن کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں. فجزاکم اللہ خیرا.